प्यारे तलबा व तलबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अल्लामा जी की गज़ल नंबर 2 11वीं जमात के तलबा व तलबात की निसाबी किताब में शामिल है। गज़ल नंबर 1 हमने पढ़ी, तो अब हम गज़ल नंबर 2 पढ़ेंगे। ये गज़ल भी 7 इशार पर मुश्तमिल है। गज़ल मतला से शुरू होती है, लेकिन गज़ल में मक़ता मौजूद नहीं है। ये गज़ल उनके शायरी मजमुआ बाल जिब्राइल से मुंतखब की गई है। बाल जिब्राइल की ये गज़ल नंबर 40वीं है। ये गज़ल बाल जिब्राइल की बहुत मशहूर और मकबूल गज़ल है। तरन्नम छोटी बहर है, इससे गज़ल मुसलसल भी कह सकते हैं। अल्लामा इकबाल की इस गज़ल में बड़ी गहराई, बड़ा तफक्कर, बड़ा गौर, बड़ी सोच और ढंग जो इंसान को सोचने में मजबूर करता है, ऐसी चीज़ों की तरफ इशारा है। तो आज हम इस गज़ल के सिर्फ 4 ही इशार पढ़ेंगे और उनकी तशरीह करेंगे। प्यारे तलबा व तालिबात, आप अपनी निसाबी किताब का सफ़र नंबर यानी पेज नंबर 123 123 निकालें और ये गज़ल वहाँ पर देखें। तो वहाँ पर ये गज़ल आपको आएगी, तो और ये इशार भी आप पढ़ेंगे। तो मैं पहले आपके सामने गज़ल के पहले इशार की तशरीह शुरू करूँगा। आपको मालूम है, इकबाल की गज़लों में एक फ़लसफ़ा है, एक बेदारी है, एक होशियारी का काम है, इंसान को जद्दोजहद का दर्स है कि उससे इतना ही नहीं है कि वो लकीर का फ़कीर ही बन बैठे। तो मैं इशार नंबर पहला पढ़ूँगा। सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। जहाँ इम्तिहान ये काफ़िया है, और भी हैं ये रदीफ़ हैं गज़ल में। आपको मालूम है कि काफ़िया और रदीफ़ गज़ल के पहले इशार के लिए जो होते हैं वो लाजमी होता है। शायर फरमाते हैं, इस कायनात के मुतल्लिक़ कि ये कायनात जो अल्लाह ताला ने बनाई है लामहदूद है, इसकी कोई हद नहीं है। इंसान के लिए फ़कत यही दुनिया नहीं है, बल्कि सितारों से आगे और भी दुनिया आबाद है। हम देखते हैं कि आज के लोग इस बात पर तहकीक कर रहे हैं, वो सितारों पर अपना कमंद डाल के आगे बढ़ते जा रहे हैं और तहकीक करते जा रहे हैं। हम ये कहेंगे कि अल्लामा इकबाल ने एक साइंसी फ़लसफ़ा यहाँ पर दिया हुआ है, जो साइंस भी आज कहती है कि हम सितारों के अंदर चाँद से आगे बढ़ रहे हैं, उधर तक भी कदम रखा कि और भी दुनिया आबाद है। जैसे सूरह फातिहा में रब्बुल आलमीन, रब है, आलमीन सेगा जमा है, किसका? जमा का सेगा आलमीन है। रब, उस कितने आलमीन हैं, यानी सेगा नहीं बताए हैं कितने हैं। आलमीन है सेगाओं में, कुछ उलमा बोलते हैं 18,000 हैं, कुछ बोलते हैं 40, लेकिन हम ये कहेंगे कि ये सेगा जमा में है, इसकी तादाद मालूम नहीं हो सकती है, दिन ब दिन तहकीक हो जाती है। यहाँ पर भी इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सितारों से आगे भी दुनिया आबाद है। गोया इस
عالم کے علاوہ دوسرے عالم بھی موجود ہیں. ہمیں تحقیق کرنی ہے، کھوج کرنی ہے، ہمیں جد و جہد کرنی ہے. انسان جوں جوں عشق کے امتحانات پاس کرتا جائے گا، نئے جہانوں کا سراغ پاتا جائے گا. تو اب ہم شعر نمبر 2 پڑھیں گے، اس کی تشریح کریں گے. تہی زندگی سے نہیں یہ فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں. تہی زندگی سے نہیں یہ فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں. شاعر مشرق فرماتے ہیں یہ فضائیں زندگی سے خالی نہیں ہیں، اور بھی سینکڑوں کاروان قافلے موجود ہیں جو ماہ سفر ہیں. گویا اس دنیا کے علاوہ کئی دنیایں موجود ہیں. دوسری جگہ اس شعر کو اس طرح فرماتے ہیں جیسے انہوں نے کیا کہیں گے ہم سمندر کے تمام جیسے کوزے میں کہتے ہیں سمندر بند کر دیا. دوسرے جگہ کس طرح انداز میں انہوں نے اسی شعر کو فرمایا. کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ. کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ. زمین، فلک اور فضا، اگر انہی تینوں پر انسان غور کرے گا تو اس کی زندگی کے پہلو ہی ختم ہو. پھر آگے بول رہے دوسرے مصرے، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. اگر یہ مشرق سے ابھرتا ہوا سورج نہ نکلے گا تو دنیا کی کائناتیں بھی ٹھپ ہو کر رہ جائیں گی. جو دنیا سورج آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں توانائی کا سب سے بڑا مرکز ہے. گویا اس دنیا کے علاوہ بھی کئی دنیا موجود ہیں، لیکن انسان کو غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، سراغ حاصل کرنے کی ضرورت ہے، ان پر تحقیق کرنے کی کوشش ہے. تو ہم اب شعر نمبر 3 پڑھیں گے. چمن اور بھی ہیں آشیاں اور بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم ہے. پہلے اس کا قناعت نہ کر عالم رنگ بو پر، قناعت نہ کر عالم رنگ بو پر، چمن اور بھی ہیں آشیاں اور بھی ہیں. شاعر مشرق فرماتے ہیں، انسان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اس رنگ خوشبو سے مزید دنیا پر ہی اکتفا نہ کر. اگر تو اس معمولی سی دنیا پر ہی راضی ہو گیا تو سمجھ لو ناکام رہا. کیوں؟ اس دنیا سے بھی خوبصورت اور حسین ترین دنیا بہشت کی صورت میں موجود ہے، یعنی جس کا ہمارے لیے وعدہ کیا گیا ہے، مومن کے لیے وعدہ کیا گیا ہے. اے انسان تو اس دنیا کو حاصل کرنے کی کوشش کر جو آپ کی ابدی دنیا ہے، یہاں ہمیشہ آپ کو رہنا ہے. تو اس دنیا کو حاصل کرنے جہاں تو ہمیشہ کی زندگی نہایت کس سے آرام و سکون سے گزار سکتا ہے. لیکن تو محض اس دنیا کا ہو کر رہ گیا ہے جو ایک عارضی دنیا ہے. تو اس میں تیری کامیابی نہیں ہے بلکہ تو خسارے کا سودا ہے تیرے لیے اگر تو اسی پر سوچتا رہے گا. اس لیے اس دنیا کو سب کچھ سمجھ اور اس پر قناعت نہ کر. تو بہت تھوڑی سی چیز ہے. اس دنیا کو حاصل کرنے کی کوشش کر جو دنیا اس دنیا سے لاکھوں گنا بہتر ہے اور جو ابدی دنیا ہے. تو اب میں شعر نمبر 4 پڑھوں گا. اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم ہے، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم ہے. مقامات آہ و فغاں اور بھی ہیں. شاعر مشرق ڈاکٹر سر محمد اقبال اس شعر میں بھی بنی نوع انسان سے ہی مخاطب ہے کہ انسان کی زندگی صرف اسی دنیا کی زندگی تک محدود نہیں ہے
بلکہ اس دنیا کے بعد اور دنیایں بھی موجود ہیں۔ انسان تو امتحانات دیتے رہتا ہے اور روحانی منزلیں طے کرتا رہتا ہے۔ جمود نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ نشیمن بولتے ہیں گھونسلہ کو۔ اگر ایک نشیمن انسان کا کھو گیا، ایک مقام ختم، تو اس پر پچھتا کر بیٹھے رہنا نہیں ہے انسان کو۔ آہ و فغاں کرنا، ہوزاری کرنا مناسب، بلکہ اس کو آگے بڑھنا ہے، جد و جہد جاری رکھنا ہے۔ زندگی کا نام ہی جد و جہد ہے۔ آہ و فغاں کے لیے تو مقامات اور بھی ہیں، بس آپ کو کیا ہے؟ سفر جاری رکھنا ہے، جد و جہد کرنی